हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश रहिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। आज का जो मैं रिएक्शन वीडियो लेकर गई हूँ, उस वीडियो का टाइटल है हज़रत निजामुद्दीन औलिया और उनकी वालिदा का बहुत प्यारा वाक़या। ये वाक़या लिया है मैंने रिजवी इस्लामिक नेटवर्क चैनल से। बयान दिया है सैयद मुकम्मिल रहमान जी ने। इनके बयान वाकई में बहुत अच्छे होते हैं। आइए चलिए देखते हैं इस बयान में इन्होंने आखिर ऐसा क्या बताया है। वो तो वीडियो देख करके ही पता चलेगा। अल्लाह वाले मगर मर्द ही नहीं, औरतें भी होती हैं, इनकी भी सुन लो। मेरी बहनें भी बैठी। नाम सुना होगा दिल्ली में हजरत निजामुद्दीन का नाम। आए हाय, इनकी वालदा के बारे में मैंने पढ़ा जरा, तबीयत बाग बाग हो गई। मैं जब बुजुर्ग होते हैं पढ़ के देखता हूं, मैं इनके देखूं। इनकी वालदा 5 वक्त की नमाज और तहज्जुद गुजारती और 1000 मरतबा रोजाना नबी पर दुरूद शरीफ पढ़ा करती थी। और इनके बाप उन पे कभी कभी जज्ब की कैफियत तारी होती तो जंगल चले जाते थे। हजरत निजामुद्दीन छोटे से बच्चे थे, तब की बात ये। दिल्ली में लोग परेशान हुए, बारिश नहीं हो रही, सूखा, कैद साली। बुजुर्गों की बारगाह में चले का चलो, एक घराना नेक है, उनकी बारगाह में चलो। वहां पर हजरत निजामुद्दीन का तो नाम ही नहीं, छोटे से बच्चे थे। उनके बाप से दुआ करा ले चलो। जैसे ही दरवाजे को खटखटाया, माँ ने छोटे बच्चे को भेजा, कहा जाओ पूछ के आओ क्या बात है। हजरत निजामुद्दीन आए, सबने पूछा तुम्हारे अब्बू जान कहाँ है? तो फिर कहा वो तो जंगल गए हैं। लोगों ने कहा अब उनका तो पता नहीं कितने दिन में आए। मायूस होकर के लौट रहे थे, और बच्चा तो हमेशा ही सच बोलता है। जैसे कुछ लोग ना जो मैं रमजान में रोजा नहीं रखते, रमजान में रोजा नहीं रखते, और इमाम साहब से आके बड़ी जमा को कहते हैं यार इमाम साहब सही बता रहे, रमजान में मजा बहुत आता है, इतनी बरकतें हैं इमाम साहब रमजान में। 1 महीने के रोजों से ना दिल नहीं भरता, तबीयत ये चाहती है 2 महीने। और अभी रात का जो कीमा बचा हुआ था ना, उसी से खा गया आई। और यहाँ इमाम साहब से कितनी जमा रहा, मुंह सुखा के बोला। इमाम साहब समझे ना बड़ा नेक आदमी है, बड़ा नेक। एक दिन इमाम साहब को कहीं जाना था, बोले लाओ उन्हें ले जाऊं। घर पहुंचे, दरवाजा खटखटाया तो अंदर वो खाना खा रहे थे। बच्चे से बोले जाके कह दिए अब्बा कुरान पढ़ रहे हैं। अंदाजा लगा तो डरता भी नहीं। इमाम साहब ने पूछा का बेटा अब्बा क्या कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं, बोलो क्या कर रहे हैं। कहा अब्बा खाना खा रहे हैं, और कह दिया कुरान पढ़ रहे हैं। अब्बा भी नहीं मिलेंगे। बच्चा झूठ का बोलता, बच्चे ने पकड़वा दिया। हजरत निजामुद्दीन बोले अब्बा जंगल को गए हैं। तो लोग मायूस होकर के गए। माँ ने पूछवाया क्यों आए थे, कहा दुआ कराने आए थे। हजरत निजामुद्दीन को माँ ने दौड़ाया, कहा जल्दी से लोगों को बुला करके ले आओ, कहा दुआ हो जाएगी। सारे लोग आ गए, कहा वुजू बना करके निजामुद्दीन के जरिए कहलवाया वुजू बना के बैठ जाओ, जैसे अत्तहियात में बैठते। सारे लोग बैठ गए। मां ने अपनी चादर में से एक तागा निकाला। ये भी औरत थी, आए है सही बता रहा हूं, औरत का दर्जा कम मत समझियो। वो भी औरत थी जिसने मेरे नबी को जन्म दिया है, और वो भी औरत थी जिसने अली हसन हुसैन को जन्म दिया है।
وہ بھی تو عورت تھی جس نے غوث و خواجہ غریب نواز کو جنم دیا. کتنے ولیوں کو جنم دینے والا مرد نہیں عورت ہی ہے. عورت ہی ہے جس نے ولیوں کو بھی جنم دیا تو پیٹ سے ہی ولی تھے وہ. ولیوں کو بھی 2 سال دودھ پلانے والی وہ بھی عورت ہی ہے. کم مرتبہ نہیں ہے اس عورت کا. اللہ اللہ. حضرت نظام الدین کی ماں نے چادر میں سے تاگا نکالا اور چھوٹے بچے کا وضو بنوا دیا اور وضو بنوا کر کے وہ تاگا انگلی میں لپیٹ دیا اور کہا بیٹا سب کے آگے جا کر کے کھڑے ہو جانا اور یہ انگلی اوپر کو کر دینا اور کر کے کہنا مولا جس کا چادر کا یہ تاگا ہے اس پہ جس کا ہاتھ لگا اس کے صدقے میں بارش کر دے بارش کر دے بارش کر دے. کہا بیٹا ہاتھ نیچے کو مت کرنا جب تک میں نہ کہہ دوں اور تم آنا مت. کیا پیارا بچہ تھا. بچوں سنو آج اماں کچھ کہہ دے تم سنتے ہی نہیں. اماں ڈھونڈ رہی ہے میرا لال کہاں, دیکھا تو بیٹھ کے ادھر آڑ میں موبائل چلا رہے ہیں. موبائل بچے بھی بہت چالاک ہو گئے. تکیے کی آڑ میں موبائل رکھے پڑے. تکیے کی آڑ بگاڑا تو اماں نہیں ہے. اگر میں کا گاؤں کا ہے نا تو ساتھ میں کون لے جائے بچوں کو. کپڑے کھینچے گا پیچھے پیچھے چلے گا. چل تو گھر پہ رہیے وہ اکیلا کیسے رہے گا. موبائل دے دیا. ایک بھائی بہن ہیں ان کو موبائل چلائے اور دے دے لے موبائل دیکھتے رہو. اس کی عادت بگڑ گئی. اب سنو حضرت نظام الدین آگے اور آ کر کے کہنے لگے مولا پروردگار. سب لوگ دعا کر رہے ہیں. یہ بچہ کہہ رہا مولا پروردگار میری امی نے کہا ہے وہی تو کہہ رہا جو سنا تھا. میری امی نے کہا اے اللہ یہ چادر جس کا تاگا ہے اور اس پہ جس کے ہاتھ لگے کہ مولا اس کے صدقے میں بارش کر دے بارش کر دے بارش کر دے. 40-50 مرتبہ یہ بچہ کہا تھا. بادل گھر کے آیا برسنے لگا. اتنی بارش ہوئی اتنی بارش ہوئی. اب دروازے کو دیکھ رہے ہیں. ماں میری مجھے بلا لے. امی جان کیا ہاتھ نیچے کر لو. امی جان کیا میں آ جاؤں. مگر وہ حضرت نظام الدین کی ماں تھی. باہر آدمی تھے. اماں باہر کیسے جائے. ماں نے آواز بھی نہیں دی اس لیے کہ عورت کا آواز بھی عورت ہوتا. دروازے پہ کھڑی ہوئی رو رہی ہے کہہ رہی ہے کاش میرا بیٹا آ جاتا. حضرت نظام الدین کو جاڑا چڑھنے لگا. بھیگ کے بخار آنے لگا اور کپ کپ آنے لگے. کہنے لگے مولا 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 کیا میں اپنی ماں کو آواز دے رہا کہہ رہے امی جان کیا میں آ جاؤں. اللہ اللہ ادھر بخار پر بخار آ رہا ادھر ماں پریشان ہے. اب جب ماں سے نہیں رہا گا ماں نے وہی چادر اوڑی مصلی بچھایا اور دعا کرنے سجدے میں گر کے کرنے لگی. کہنے لگی اے اللہ کوئی سبب کر دے میرا بیٹا میرے گھر آ جائے. اللہ نے ہوا کا ایک جھونکا ایسا بھیجا حضرت نظام الدین کو اٹھا کر کے ماں کے آنچل میں رکھ دیا. اللہ ماں نے دیکھا تو کلیجے سے لگایا. ماں نے کلیجے سے لگایا. تم بھی اپنے بچوں کو وضو بنوایا کر وضو بنوایا کر. مگر تو گائز واقعی میں ویڈیو بہت اچھی تھی. اور حضرت نظام الدین اولیاء دلی کے اندر ہی درگاہ ہے. وہاں پہ بہت دور دور سے لوگ آتے ہیں جن کی مرادیں بھی پوری ہو جاتی ہے اور بہت اچھا بھی لگتا ہے اور سکون بھی ملتا ہے. لیکن ان کی والدہ نے جو ان کو سکھایا وہ اس بات پہ قائم رہے. واقعی میں کہ بچے کو اگر جو سکھاتے ہیں وہی سیکھ پر چلتے ہیں تو کتنا خوش ہوتے ہیں ماں باپ. لیکن گائز واقعی میں ویڈیو بہت اچھی تھی. جو لاسٹ کا واقعہ تھا نا اس میں صحیح میں میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ واقعی میں بہت درد بھرا واقعہ بھی تھا.
تو ویڈیو مجھے بہت اچھی لگی. آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے, کمنٹ کیجیے اور مجھے سپورٹ کیجیے, اور میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے تاکہ مجھے سپورٹ ملتا رہے آپ سبھی کا. ملتی ہوں اسی طریقے کی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.